बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। आईने जवां मर्दां हक गोई व बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। तो पाकिस्तान ने जवाब दे दिया है, इसलिए सब्सक्रिप्शन रिक्वेस्ट वगैरह एक साइड पर, सीधी खबर से बात शुरू करते हैं। पाकिस्तान की फिजाइया की जानिब से, पाकिस्तान के ड्रोन्स की जानिब से, पाकिस्तान के रॉकेट्स के जरिए ईरान में ठिकानों को निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान को मतलूब वो दहशतगर्द जिनके ठिकाने ईरान में हैं, ईरान की सरजमीन में हैं, उनको निशाना बनाया गया है। BLA बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, BLF बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, इनके ठिकानों को पाकिस्तान की जानिब से निशाना बनाया गया है ईरान के अंदर। अब जो आप मैप देख रहे हैं, इस पर आपको ये जो 7 निशानात नजर आ रहे हैं सुर्ख, इनके जरिए आप देख सकते हैं। एक तरफ पाकिस्तान में आपको तुर्बत नजर आ रहा है, आपको पंजगूर नजर आ रहा है, दूसरी तरफ सरावान ईरान में बलूचिस्तान सिस्तान सूबे के अंदर जहां अहदाफ को निशाना बनाया गया है। इन सुर्ख निशानात से आपको अंदाजा होता है कि पाकिस्तान ने ये कार्रवाई की है। पाकिस्तान की फिजाइया की जानिब से भरपूर कार्रवाई की गई है और पाकिस्तान ने अहदाफ को निशाना बनाया। मैंने आपको गुज़श्ता वीडियो में बताया था, आपसे कुछ ही देर पहले, मैं दोबारा इसलिए आपके सामने हाजिर हूं कि आपसे कुछ ही देर पहले मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान में जो फैसला साज हैं, उन्होंने इस मामले में ये फैसला किया कि दिस शुड नॉट गो अनपनिश्ड, दिस शुड नॉट गो अनपनिश्ड। ये बाकायदा अंदर से एक सोच की सूरत में हमारे सामने आ रहा है और फिर पाकिस्तान ने इस सोच को अमली जामा पहनाया और अहदाफ को निशाना बनाया है। फर्क क्या है? ईरान की जानिब से जो दावा किया गया कि जैश अल अदल को पाकिस्तान में सब्सकोह के मकाम पर, पाकिस्तान की हुदूद के अंदर उनके ठिकानों को निशाना बनाया गया है। ठिकानों को निशाना बनाने का कोई सबूत नहीं दिया जा सका ईरान की जानिब से। पाकिस्तान ने कहा हमारे बच्चे शहीद हुए हैं और ईरान कह रहा था कि हमने जैश अल अदल को निशाना बनाया है, और फिर उसके बाद पाकिस्तान ने निशाना बनाया। तो आप देखिए ईरान की जानिब से खुरासान डायरी वो इस बात की इत्तला दे रहा है, ईरानी मीडिया के दीगर आउटलेट्स इस बात की इत्तला दे रहे हैं। और न सिर्फ ये कि ये इत्तलात यहाँ से आ रही हैं, बल्कि ये इत्तलात माइकल खुगलमैन की जानिब से भी आ रही हैं, जो वाशिंगटन DC में एक इंस्टीट्यूट के हेड हैं और इस रीजन को रिपोर्ट करते हैं। वो भी बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने ये स्ट्राइक्स की हैं और अपने अहदाफ को ईरान में निशाना बनाया है। ये तमाम सूरत हाल जो है वो उस वक्त शुरू हुई थी, जाहिर है आपको पता है, कि जब ईरान ने किया ये कि पाकिस्तान में अपने अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया। कहा गया जैश अल अदल के ठिकानों को निशाना बनाया गया है। जैश अल अदल के ज़्यादातर ठिकाने सिस्तान बलूचिस्तान, ईरान का सूबा, वहां पर मौजूद हैं और इनमें से कुछ के बारे में ईरान ये दावा करता है कि पाकिस्तान में है और पाकिस्तान में उसने ठिकानों को निशाना बनाया। उसके बाद ईरान के वजीर दिफा मोहम्मद अश्तियानी वो हों या दीगर हुक्काम, वो मुसलसल इस बात पर मुसर रहे कि नहीं, हमने जो किया है वो ठीक किया है और मजीद करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से इस सिलसिले में जब बात की गई तो पाकिस्तान ने कुछ बातें वाज़ेह की। पहला काम क्या हुआ था? पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस सिलसिले में बताया था कि हम इसका जवाब दे सकते हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। और उस जवाब को पाकिस्तान में कहा गया सहाफ़ियों की जानिब से कि ये ज़रा ऐसा जवाब जो होना चाहिए वो जवाब नहीं है। तनकीद की गई उस पर, लेकिन वो जवाब दफ्तर खारिजा का जवाब था। ISPR की जानिब से भी वो जवाब शेयर किया गया, मैंने आपको बताया था। लेकिन उस जवाब पर पाकिस्तान में जाहिर है कि सहाफ़ियों की जानिब से, बाज़ हल्कों की जानिब से तनकीद की गई कि जवाब ये नहीं होना चाहिए था। उसके बाद पाकिस्तान में जो तीनों मुसल्लह अफ़वाज हैं उनके सरबराहान की कमेटी, वो कमेटी बैठी और फिर पाकिस्तान ने अपने फैसले किए और उन फैसलों के नतीजे में वो जुमला जो सामने आ रहा था, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि दिस शुड नॉट गो अनपनिश्ड, वो हो गया। और पाकिस्तान ने ईरान पर जवाबी हमला किया, मिसाइल से, ड्रोन से, लड़ाका तैयारों से ईंट बजाई गई और ये बताया गया कि ये नहीं हो सकता। आपको पहले भी कहा गया था कि कम्युनिकेशन के चैनल्स हैं, उन कम्युनिकेशन के चैनल्स के होते हुए आप बात कीजिए
لیکن اگر آپ یہ کریں گے اور اس طرح سے کریں گے تو پھر پاکستان اس کو ٹالریٹ نہیں کر سکتا. اس کی ریزنز ہے. پاکستان دنیا کی واحد اسلامک ایٹمی طاقت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح کا ملک نہیں ہے جس طرح سے ایران اس وقت بیہیو کر رہا ہے اور جس طرح کے حالات کا ایران کو سامنا ہے. ایران دنیا سے اس وقت پابندیوں کا سامنا کرنے والا ملک ہے. تو ایک ایسے ملک کو اس طرح سے بیہیو کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. پاکستان ماضی میں ایران کی سرزمین کے پاکستان کے خلاف استعمال کے ثبوت دنیا کو دکھا چکا ہے, ایران کو دکھا چکا ہے. پاکستان ایسے عناصر پکڑ چکا ہے جو ایران کی سرزمین سے پاکستان میں حالات خراب کرتے ہیں. پاکستان میں حالات خراب کرنے والے, پاکستان میں امن کے دشمن ایران کی سرزمین پر بیٹھتے ہیں. پاکستان اس بات کے متعدد ثبوت ایرانی حکام کو دے چکا ہے. ہم نے کلبھوشن یادو کو پکڑا تھا اور وہ ایران کی سرزمین سے پاکستان میں بیٹھ کر کارروائیوں میں جو لوگ حصہ لیتے ہیں ان میں شامل تھا, اور انڈیا کا ایک ایلیمنٹ جو پاکستان کے حالات خراب کر رہا تھا. اسی طرح سے انڈیا کے بہت سے ایلیمنٹس ایران کی سرزمین استعمال کرتے ہیں, پاکستان میں حالات خراب کرتے ہیں. یہ پاکستان نے انڈیا پر, دنیا پر کلیئر کر رکھا تھا اور اس بات کے ثبوت دنیا کو دے رکھے تھے. لیکن اس کے باوجود بھی ایران یہ بتا رہا تھا اپنے سٹیٹمنٹس میں کہ ایران دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کر رہا ہے. پاکستان اور ایران کے درمیان اس سلسلے میں باقاعدہ باضابطہ رابطوں کے بعد کارروائیاں ہوتی ہیں, اور اب پاکستان نے یہ جواب دے دیا ہے. پاکستان کی مسلح افواج نے جو عوامی جذبات ہیں, عوامی امنگیں ہیں, ان کی ترجمانی کی. میں نے گزشتہ ویڈیو میں آپ سے کیا کہا تھا کہ فوج کو ظاہر ہے کہ ایک پریشر ہوتا ہے اور فوج کو رسپونڈ کرنا ہوتا ہے ان عوامی جذبات کو جو ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہماری حدود کی خلاف ورزی کی گئی, ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی کی گئی, ہمارے خلاف جرم کیا گیا ہے, اس جرم کا ہمیں جواب چاہیے. اور میں نے کیا کہا تھا آپ سے کہ ہم کوئی للو پنجو ملک تو نہیں ہیں. ہم گلوبل فائر پاور انڈیکس کے مطابق دنیا کی 10 بڑی افواج میں شامل ہیں. ہم 9ویں نمبر پر موجود ہیں. ہم سے اوپر ترکی موجود ہے. 2 اسلامی ملک ہیں گلوبل فائر پاور انڈیکس میں جو کل لسٹ آئی ہے, اور ہم وہاں موجود. ہم اگر اس طرح سے کسی بھی ملک کو یہ الاؤ کریں گے کہ وہ آئے اور آ کر ہماری حدود میں کارروائی کرے اور کارروائی کر کے چلا جائے, تو یہ ہو نہیں سکتا. اس سلسلے میں ایک اور بات یاد رکھنی چاہیے. امریکہ کی جانب سے ایران کی مذمت کی گئی. ایران نے گزشتہ کچھ وقت میں کیا کیا تھا؟ ادلب میں ایران نے بتایا ہم نے اپنے اہداف کو نشانہ بنایا ہے. بغداد میں ہم نے اہداف کو نشانہ بنایا, ایران کی جانب سے یہ بتایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ایران کی جانب سے پھر پاکستان کے بارے میں بات کی گئی, اور پاکستان نے فوری طور پر ایران کو ملٹیپل لیولز پر یہ بات بتائی تھی کہ یہ آپ نے غلط کیا ہے. وزیر خارجہ نے بھی ایران سے یہ بات کی تھی, اور اس بات پر ظاہر کڑی تنقید ہو رہی تھی کہ سول لیڈرشپ, گو کہ ہمارے ہاں نگراں حکومت ہے, لیکن سول لیڈرشپ کا وہ رسپانس نہیں آیا جو آنا چاہیے تھا. کمپالا میں موجود ہیں جلیل عباس جیلانی, ڈیووس میں موجود ہیں انوار الحق کاکڑ, اور یہاں ملٹری لیڈرشپ نے اس صورتحال میں جو کرنا چاہیے تھا وہ کیا ہے, رسپونڈ بیک کیا ہے. اور اچھی بات ہے کہ پاکستان نے رسپونڈ بیک کیا ہے. اسی لیے ہمارے یہاں بہت پہلے جب ابھینندن والا ایپیسوڈ ہوا تھا تو ایک جواب دیا گیا تھا کہ جب آپ دشمن کے طیارے گراتے ہیں آپ ہمیں بہت پیارے لگتے ہیں, آپ ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں نا, جھپٹنا پلٹنا, پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. تو پاکستان کا جواب آ گیا ہے. پاکستان نے اس جواب کو دینے سے پہلے ایک کوشش اور کی تھی. پاکستان نے جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں ان کو موقع دیا. اس سلسلے میں اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب چین نے دونوں ملکوں سے یہ کہا کہ آپ تحمل سے کام لیجئے, تو یہ وہ موقع تھا جب پاکستان نے چینی حکام پر بھی واضح کیا کہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ایران نے غلطی کی ہے, ایران اس غلطی پر رجوع کرے, ایران کو ہم موقع دے رہے ہیں, ایران معافی مانگ لے. لیکن ایران نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا. بتایا جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں باضابطہ طور پر سفارتی سطح پر ایران سے بات کی گئی, ایران نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا. ایران کو اپنی غلطی ٹھیک کرنے کا پاکستان نے موقع دیا تھا. جب ایران نے اس موقع کو ضائع کیا تو پھر پاکستان کو
جواب دینا تھا، پاکستان نے جواب دیا ہے، ایران کے اندر اہداف کو نشانہ بنایا ہے، اور پاکستان نے یہ بتایا ہے کہ ہم ایک آزاد، خود مختار، ذمہ دار ملک ہیں، ہم کسی کو چھیڑیں گے نہیں، اور اگر کوئی ہمیں چھیڑے گا تو ہم اسے چھوڑیں گے نہیں۔ یہی جذبہ پاکستان کی افواج کا ہمیشہ ہونا چاہیے۔ پاکستان کے خلاف کوئی بھی میلی آنکھ سے دیکھے تو پاکستان کو اس کو بھرپور جواب دینا چاہیے، دیا ہے اور انشاءاللہ دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔